बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी बहन पूरे 15 मिनट पहले मुलाकात के लिए, इसके बाद सिर्फ एक लॉयर ज़हीर अब्बास अंदर गए। उनसे मैंने पूछा 2 मिनट थे, उन्होंने कहा नहीं, सिर्फ 1.5 मिनट के लिए मुलाकात आज उनकी हुई है। सो कुल मीटिंग एक हफ्ते के अंदर इमरान खान की हो गई है। 15 मिनट 1.5 मिनट एक लॉयर के साथ किया है। इसके अलावा सलमान अकरम राजा ने जाना था, नईम पंजोता ने जाना था, नियाजुल्लाह नियाजी ने जाना था, सलमान सफदर जो इमरान खान के लॉयर हैं और सलमान राजा ये उनके केसेस हैंडल करते हैं, इनको किसी को इजाज़त नहीं मिली अंदर जाने की। और आप अगर समझते हैं कि इमरान खान आइसोलेट नहीं हुए, इमरान खान को माइनस करने की एफर्ट नहीं हो रही है, तो यही है जिसको हम कहते हैं कि ये माइनस किया जा रहा है, ठीक है। और अगर उनकी आवाज़ बंद करने का यही तरीका है कि उनकी आवाज़ किसी लोगों तक ना पहुंचे, लेकिन हम कोशिश करेंगे जो इमरान खान ने आज मैसेज दिया आप तक पहुंचा दें। इमरान खान ने आज 26वीं तरमीम की बात की है। उन्होंने बताया है कि 26वीं तरमीम की वजह से उसके नताइज अब जाहिर होना शुरू हो गए हैं, और उन्होंने उसके ऊपर 4 पॉइंट्स दिए हैं। उन्होंने कहा पहला पॉइंट कि इस वक्त जब वोटर्स के फॉर्म 47 के ज़रिए आप लोगों का वोट चोरी कर लें और आप ये कह दें कि लोगों का वोट की कोई अहमियत नहीं है, तो इसका मतलब है कि आप एक डिक्टेटरशिप और मार्शल लॉ ले आए हैं। और दूसरा पॉइंट ये था कि अगर आप अदलिया को एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बना दें और जजेस के साथ ये करें जो इस वक्त किया जा रहा है, ये दूसरा पॉइंट हो गया, क्योंकि आप रूल ऑफ लॉ को ख़त्म करने की कोशिश कर दिया, शुरू हो चुकी है। तीसरा पॉइंट इखलाकियात। अब आपने इस अमेंडमेंट के साथ इखलाकियात भी ख़त्म कर दी हैं, क्योंकि इस वक्त जो असेंबली बैठी हुई है, सारे असेंबली, नेशनल असेंबली, दूसरी असेंबलियों में वो फॉर्म 47 से आए हुए हैं। उन्होंने लोगों की नुमाइंदगी वो नहीं कर रहे, वो चोरी के वोट से बैठे हुए हैं। अगर ये चोरी का वोट का मतलब है इन लोगों को वोट आप लोगों ने मुंतखब नहीं करके भेजा असेंबलियों में, इसका मतलब लोगों की आवाज़ बंद की जा रही है, उनके नुमाइंदे नहीं उनको नुमाइंदगी कर सक रहे। तीसरा पॉइंट उन्होंने कहा है कि चौथा पॉइंट उन्होंने कहा है मीडिया की आवाज़ बंद कर दी गई है, और यही 3-4 सुकून है जिसके ऊपर जमहूरियत खड़ी होती है। और ये कह रहे हैं कि जो 27वीं तरमीम लाई जा रही है, 27वीं तरमीम का से बेहतर है कि आप बादशाहत का निज़ाम अनाउंस कर दें। आप इसकी क्यों तकल्लुफ़ करते हैं कि आप 27वीं तरमीम लाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता आपने लोगों को बिल्कुल उनकी आवाज़ ख़त्म कर दी है। और जो जब आज़ादी के वक़्त पाकिस्तान को जब हिंदुस्तान से मुसलमानों ने आज़ादी ली थी, उस मुल्क का नाम रखा था पाकिस्तान, और ये पाकिस्तान बना है एक कलमे के ऊपर, ला इलाहा इल्लल्लाह। क्यों कहा जाता है कि पाकिस्तान का मतलब क्या है ला इलाहा इल्लल्लाह? क्योंकि ये कलमा ही है जो आपको गुलामी से आज़ाद करता है। ये कलमा ही है जिसकी वजह से पाकिस्तान आज कायम है। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो हालात हैं आजकल गुलामी के, जो आपको बिल्कुल मुकम्मल तौर पे गुलाम बनाया जा रहा है, इससे बेहतर है मैं भी जेल में ही सारा वक्त गुजार दूं, तो कोई इस गुलामी से बेहतर है। और अगर बाकियों को भी जेलों में जाना पड़े, कहते हैं कि जेलों में जाना बेहतर है बनिस्बत इस निज़ाम को कबूल करने से, इस गुलामी के निज़ाम को कबूल करने से। इसलिए उन्होंने आज अनाउंस किया है, उन्होंने कहा है कि इस गुलामी के निज़ाम से बेहतर है कि आप फ़ौरन 10 मुहर्रम के बाद अपनी पार्टी को उन्होंने इंस्ट्रक्शन भेज दिया है कि आप तहरीक
شروع کر دیں اس غلامی کے نظام کے خلاف. اور انہوں نے ایک اور چیز ہے انہوں نے پنجاب اسمبلی کے اندر جیسے بھچر صاحب نے لیڈ کیا انہوں نے ہاں مزاحمت لیڈ کی, اس پہ انہوں نے ان کو اپریشیٹ کیا ہے. انہوں نے کہا میں شروع سے کہہ رہا ہوں ان اسمبلیوں میں کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو ان کو لیجیٹمائز کرنے کی. آپ بہتر ہے اس سے کہ جب میں نے آ کے اسپیچ دی تھی پہلی دفعہ تو مجھے تو کسی نے اسپیچ بھی نہیں دینے دی تھی, لیکن ہم نے یہ نہیں کیا تھا کہ ساری اسمبلی کو نااہل کر کے باہر نکال دیں. اس وقت 26 اراکین ہیں پنجاب اسمبلی کے انہوں نے بین لگا دیا ہے اور انہوں نے کمیٹیوں سے بھی اتار دیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب انہوں نے بتایا بچر صاحب کا بتایا تو انہوں نے کہا کہ بالکل صحیح کہہ رہے ہو, اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگوں کے نمائندے ہو, اس سے بہتر ہے کہ اس اسمبلی کے باہر آپ اپنی اسمبلی لگا لیں. اور انہوں نے ان کو اپریشیٹ کیا جو ممبرز ہیں جنہوں نے سٹینڈ لیا تھا. یہی تھا نا, ہاں اپنے ایم پی ایس کو اپریشیٹ کیا تھا, یہی تھا نا, یہی ان کا پیغام تھا. پندرہ منٹ سے آپ کو بتا ہی رہے ہیں 15 منٹ میں صرف اتنی بات ہو سکی ہے, اس کے بعد ان سب کو اٹھا دیا گیا ہے. آج پہلی دفعہ میں گھڑی پہن کے نہیں, انہوں نے صرف کہا محرم کے 10 محرم کے پارٹی کو پارٹی پارٹی میں نے کہا کہ یہ وہ سب پارٹی کرے گی. اچھا, انہوں نے ہمیشہ ہمیں اٹھا دیتے تھے, کہتے تھے ٹائم پورا ہو گیا, ہم بھی سمجھتے شاید آدھا گھنٹہ ہو گیا. آج میں گھڑی پہن کے گئی اور آج پہلی دفعہ ہمیں پتا چلا کہ 10 منٹ کے بعد بولنے لگ جاتے ہیں کہ ٹائم پورا ہو گیا. اور انہوں نے 15 منٹ بعد پوری پولیس 8-10 پولیس والے آ کے کہتے ہیں کہ بس اٹھے, بس وہ بازو سے پکڑتے نہیں ہیں لیکن کھڑے ہوتے ہیں کہ آپ نکلیں یہاں سے. تو آپ سوچیں, آپ اتنی باتیں پوچھتے کیسے اتنا کچھ پوچھ سکتے ہیں. لیڈ کون کرے گا میڈم؟ ان کی پارٹی کریں گی. انہوں نے اپنی پارٹی کے لیے انسٹرکشن بھیج دیا جو سلمان راجہ صاحب کو ان کو بتا دیا. کیا آپ نکلیں گی تحریک کے ساتھ؟ ہم تو ہر روز آپ کے یہاں سے کھڑے نہیں ہوتے آپ کے سامنے. اعلان کیا جائے گا, کارکن ہو گئے آپ بھی سامنے ہوں گے. نہیں, سامنے کیا ہوتا ہے, ہم ہمیشہ ہر تحریک میں, عمران خان کی تحریک میں ہم ہمیشہ شامل ہوتے ہیں. ہم ہمیشہ سے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کام ہے یہاں پہ عمران خان تک پہنچنا, اور اس سے آگے پارٹی ماشاءاللہ اتنی بڑی پارٹی ہے, یہ خود ہی سلمان اکرم راجہ کو کر لیا ہے. الیکشن سے پہلے انہوں نے حلف اٹھایا تھا, ویڈیو وائرل ہے. اس والے سے عمران خان صاحب نے کچھ کہا ہے؟ آپ کو ہم نے سمجھایا ہے, انہوں نے 15 منٹ کی بات ہی جتنی آپ کو باتیں بتائی ہیں 15 منٹ سے زیادہ انہوں نے عمران خان کو بند کر دیا, آئسولیٹ کیا ہوا ہے. یہ 15 منٹ یہ سمجھ رہے باتیں نہیں کرنے پارٹی دے گی. اچھا, عمران خان نے ان کو بتا دیا ہے اور ان کو بتایا ہوا وہی دیں گے. آپ میری بات سنیں, عمران خان کو آئسولیٹ کیا ہوا ہے, عمران خان کو اس کے حقوق نہیں دیے جا رہے, اس کے اپنے لوگوں سے ملاقات نہیں کرنے, 5 ہفتے سے نہیں دی, ایک کتابیں نہیں دی جا رہی. میڈم عظمیٰ یہ بتائیے گا, خان صاحب سے متعلق بہت سارے رومرز باہر چل رہے ہیں, آپ کے لوگ بھی سوشل میڈیا پہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو جو ہے قید تنہائی میں رکھ کے ان کے ساتھ بڑی زیادتی کی گئی. آپ کی ملاقات ہوئی آج, ان کی صحت کیسی ہے, کیا انہوں نے کوئی شکایت کی ہے؟ نہیں, شکایت کہہ رہے تھے کہ 22 گھنٹے کہتے ہیں مجھے, ہم نے کہا وزن کم ہوا ہے, تو کہتے نہیں, کہتے 22 گھنٹے جب کچھ ہل ہی نہ سکو اور 2 گھنٹے کے لیے آپ کو وہ کریں تو کیا ہوتا ہے. یہ انہوں نے اتنا کہا, وہ بھی ہمارے پوچھتے سے بتاتے کچھ نہیں ہے. وہ بڑی مہربانی. اور گرمی بہت ہے. کارکن آپ کے موجود ہیں, ان کو کیا پیغام دینا چاہیے کے بارے میں؟ بڑی جذباتی آپ وہ پارٹی دے گی, انہیں تحریک میں تیاری کریں کیونکہ 10 محرم کے بعد پارٹی ان کو لائے عمل دے گی. سب دے گی, پارٹی دے گی.